پروگرام دیکھن خاطر بہت دکھ نے پر میں آواں گی تو کون کوارے بھائی ان کے لیے سپیشل پیڑا بھی ہے میرے من میں کیونکہ جاڈے چل رہے ہیں بھائی بیاہ کا سیزن ہے بھائی بہت محنت کرتے ہیں اور ایک اچھی بات یہ بھی ہے جب اوپر کا میڈیا سچائی نہیں دکھا رہا تھا تو نیچے سے میڈیا اٹھ کے آیا گراؤنڈ لیول سے میڈیا اٹھ کے آیا اس میڈیا نے سب کو سچائی دکھائی ایک بار ان کے لیے بھی تالیاں جوڑ ڈالا دیسی دیسی نہ ہو جا کر چھوڑی رہے اس دیسی ہی بہن یا دنیا کھوڑی رہے دیسی کون کون ہے دیسی اچھا اچھا یہ کھڑے ہیں جو یہ دیسی ہیں کرسیاں والے دبئی تارے ہیں پھر آپ کیوں نہیں اٹھاتے تم وہ دیسی دیسی نہ بولیا کر چھوڑی رہے اس دیسی کی پہنیا دنیا بھاری رہے میری ماں بولے جو بولی وانا چھوٹو میں جا میری طرف دے کلیر میں کم سوڑی رہے وہ دیسی دیسی نہ بولیا کر چھوڑی رہے اس دیسی کی پہنیا دنیا بھاری رہے 1, 2, 3, 4, go Okay.
أنا
रुको आंख दे तंग हो इस भाई ना ताने दो इसका दूर तो बेरा नहीं लगता ना चाहे तो मार ता गया थोड़ी सी जगह दे दो ओ नैने कटोरे काचन डोरे नैने कटोरे काचन डोरे मैं तो हतंग